एक जंगल में कबूतर और कबूतरी रहते थे। कुछ ही अरसा पहले उनकी शादी हुई थी। इतना अरसा गुजर जाने के बाद वो कभी भी आपस में नहीं लड़ते थे। उनका बहुत सलूक इत्तेफाक था। एक दिन वो जंगल के बाहर बैठे बातें कर रहे होते हैं। कबूतरी कबूतर से कहती है, बबलू के पापा, कितना अरसा हमारी शादी को हो गया है, हम आज तक नहीं लड़े। उधर वो काला कौवा और काली कौवी आपस में लड़ते झगड़ते रहते हैं। छोड़ो रानो, उनकी बात मत करो, वो तो फजूल हैं। तुम ये बताओ, हमारी शादी की सालगिरह आने वाली है, मैं तुम्हें क्या गिफ्ट दूं? जो आपका दिल चाहे। इस बार मैं तुम्हें बहुत बड़ा गिफ्ट दूंगा। उधर दूर बैठा काला कौवा उनकी बातें सुन रहा होता है। अच्छा, तो ये बात है। अब मैं तुम्हें पता मज़ा चखाऊंगा। तुम लोग हमारी बातें कर रहे हो, अब तुम्हारे में भी सलूक इत्तेफाक नहीं रहेगा। मैं ऐसी चाल चलूंगा कि तुम हैरान परेशान रह जाओगे। ये कहकर कौवा वहां से चला जाता है। उधर कौवा घर आता है और उदास होता है। कौवी उससे पूछती है, प्यारे कौवे, क्या बात है, इतने उदास और परेशान क्यों हो? मैं तुम्हें आज क्या बताऊं। मैंने कबूतर और कबूतरी को आपस में हमारे बारे में बात करते हुए सुना। वो कहती थी कि ये तो लड़ते झगड़ते रहते हैं। अच्छा, तो ये बात है। हाँ, अब मैं भी कुछ ऐसा प्लान बनाऊंगा कि इनमें इत्तेफाक ना रहे। उधर कौवा कबूतर और कबूतरी की आपस में लड़ाई करवाने के लिए घर से निकल जाता है। काला कौवा मियाँ मिट्ठू के पास आ जाता है और उसे कहता है, मियाँ मिट्ठू, तुम यहाँ बैठे हो? उधर जंगल में लालो कबूतरी तुम्हें ढूंढ रही है। क्यों? उसे मेरे साथ क्या काम है? पता नहीं, वो कह रही थी अगर मियाँ मिट्ठू मिले तो उसे कहना मुझसे आकर मिले, मुझे ज़रूरी काम है। अच्छा, तो मैं जाता हूँ। लालो कबूतरी घर के सारे काम काज कर कर फारिग होकर बैठी थी कि अचानक से काला कौवा उसके घर आ जाता है और आकर उसे कहता है, लालो बहन, कैसी हो? ठीक हो भैया, आप कैसे हो? आज कैसे आना हुआ? लालो बहन, मैं जंगल में से गुज़र रहा था तो मियाँ मिट्ठू ने मुझे एक पैगाम दिया और कहता मुझे लालो कबूतरी से कुछ काम है, उसे मेरे पास भेज दो। अच्छा, तो वो खुद आ जाता? उसे ऐसा कौन सा काम था? चलो, अगर आप आए हो तो बैठो, कुछ खा पी कर जाना। नहीं, बस मैं चलता हूँ। नहीं नहीं, आप ऐसे मत जाना। ये लो देसी अंडा, ये खा कर जाना। मैं कबूतर के लिए बॉयल कर रही थी, आप भी इसे खा कर जाना। ठीक है बहना। काले कौवे के कहने पर वो दोनों जंगल में आ जाते हैं। मियाँ मिट्ठू कहता है, लालो बहन, तुमने मुझे यहाँ क्यों बुलाया? नहीं भैया, मैंने तो नहीं बुलाया, आपने मुझे बुलाया है। क्या कह रही हो? मुझे काले कौवे ने कहा तुम्हें मियाँ मिट्ठू बुला रहा है। ये अब इसकी कौन सी नई चाल है? हर वक्त वो चालें ही चलता रहता है, कहीं वो हमसे कोई चाल तो नहीं करने वाला। अच्छा छोड़ो, तुम ये सेब खाओ, बाद में बात करते हैं। वो दोनों हंसी खुशी आपस में बातें कर रहे होते हैं। वहाँ पर कबूतर भी आ जाता है। तुम दोनों यहाँ क्या कर रहे हो? मेरे काम पर जाने के बाद रानो कबूतरी, तुम इससे मिलने आती हो? नहीं नहीं,
ایسی تو کوئی بات نہیں، یہ مجھے اپنی بہن اور میں اسے اپنا بھائی مانتی ہوں۔ آپ یہ کیا کہہ رہے ہو؟ آپ مجھ پہ شک کر رہے ہو؟ ہمیں تو کالے کوے نے یہاں بھیجا ہے۔ تم جھوٹ بول رہی ہو، وہ ایسا نہیں کر سکتا۔ وہاں پر کالا کوا بھی آ جاتا ہے۔ ارے میں نے تمہیں کب بلایا ہے؟ تم تو روزانہ یہاں اس سے ملنے آتی ہو۔ یہ جھوٹ بول رہا ہے، یہ جھوٹ بول رہا ہے۔ بھلا میں کیوں جھوٹ بولوں گا؟ آج کے بعد لالو کبوتری میں تمہارے ساتھ نہیں رہوں گا۔ میں تمہیں چھوڑ کر جا رہا ہوں، تم اکیلی رہو گی۔ نہیں نہیں، ایسا مت کرو کالے کوے، تم میرا گھر کیوں خراب کرنا چاہتے ہو؟ تم ایسا کیوں کر رہے ہو؟ تم ہر کسی کے ساتھ شیطانی کرتے ہو، آج تم میرے ساتھ بھی کر رہے ہو۔ لالو بہن، میں بھلا کیوں شیطانی کروں گا؟ یہ تمہارے آپس کا معاملہ ہے، بھلا میں کون ہوتا ہوں شیطانی کرنے والا؟ یہ کہہ کر کبوتر اور کالا کوا وہاں سے چلے جاتے ہیں۔ ادھر کالی کوی کالے کوے کا انتظار کر رہی ہوتی ہے کہ کوا بھی آ جاتا ہے۔ آپ نے اتنی دیر کہاں لگا دی؟ چپ کرو، آرام سے بولو، میرے ساتھ کبوتر بھی آیا ہے۔ میں نے کبوتر اور کبوتری میں لڑائی کروا دی ہے۔ اچھا، یہ تو بہت اچھی بات ہے۔ ببلو بھیا، آپ جیسا چاہیں، جتنے دن چاہیں یہاں رہ سکتے ہیں، یہ آپ کا اپنا گھر ہے۔ نہیں بہنا، میں یہاں سے چلا جاؤں گا، میں گھر جاتا ہوں، وہاں جا کر کسی دوسرے کمرے میں رہ لوں گا۔ اچھا، گھر جاؤ گے تو لالو کبوتری کی خوب پٹائی کرنا۔ رات ہوتے ہی کبوتر گھر کی طرف روانہ ہو جاتا ہے اور دل میں سوچتا ہے، رات تو بہت ہو گئی ہے، کیوں نہ آج رات میں کالے کوے کے گھر ہی ٹھہر جاؤں۔ جیسے ہی صبح ہوگی میں گھر واپس چلا جاؤں گا۔ میں آج رات کوے کے گھر ہی رہتا ہوں۔ ہا ہا ہا، دیکھا کوی، میں نے ان دونوں میں کیسا جھگڑا کروایا؟ یہ ہمارے جھگڑے کی بات کرتے تھے، میں نے ان کا ہی جھگڑا کروا دیا۔ ابھی وہ باتیں کر ہی رہے تھے کہ کبوتر چپکے سے ان کی ساری باتیں سن لیتا ہے۔ کالے کوے، تم بہت برے ہو، تم نے ہماری لڑائی کروائی، میں تمہیں کبھی معاف نہیں کروں گا۔ تمہارے پیچھے لگ کر میں نے اپنی نیک بیوی پر الزام لگایا، تم بہت برے ہو۔ ہاں، میں تو ایسا ہی ہوں، کیا تمہیں نہیں پتا تھا کہ میں ایسا ہوں؟ یہ کہہ کر کبوتر چلے جاتا ہے۔ ارے یہ ہم نے کیا کیا؟ کبوتر نے تو ہماری ساری باتیں سن لی، اب وہ نہ لالو کبوتری کو مارے گا، ہمارا پلان تو یہی ختم ہو گیا۔ ہاں، ہمیں ایسی باتیں نہیں کرنی چاہیے تھی، اس نے ہماری ساری باتیں سن لی۔ یہ سب کچھ میرے ساتھ کالے کوے نے کروایا ہے، میں اسے کبھی معاف نہیں کروں گی۔ ادھر کبوتر آ جاتا ہے۔ مجھے ایک بار معاف کر دو، میں کالے کوے کی باتوں میں آ گیا تھا، وہ تو ایک شیطان ہے۔ اچھا تم کہتے ہو تو میں تمہیں معاف کر دیتی ہوں۔ لالو کبوتری اور ببلو کبوتر پہلے کی طرح ہنسی خوشی اپنی زندگی گزارنے لگتے ہیں۔ کالا کوا پھر وہاں آ جاتا ہے اور کبوتر اسے کہتا ہے، چلے جاؤ یہاں سے، میں تمہیں بہت ماروں گا۔ کبوتر کالے کوے کے پیچھے بھاگنا شروع کر دیتا۔
کالا کوا کبوتر سے جان چھڑا کر تیزی سے بھاگتا ہے۔ وہ اتنی تیزی سے بھاگتا ہے کہ نیچے گر کر وہ زخمی ہو جاتا ہے اور مدد کو پکارتا ہے، بچاؤ بچاؤ، میں گر گیا ہوں، لیکن اس کی مدد کو کوئی نہیں آتا۔ دوستو، اس سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے، اگر انسان کسی کا برا سوچتا ہے تو اس کے ساتھ بھی برا ضرور ہوتا ہے، اگر کوئی نہیں کرتا تو اس کے ساتھ برا اوپر والا رب ضرور کرتا ہے۔